ఎక్కువ కచేరీకి ఇదవాన్ గురువు పురవకులు الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيد الأولين والآخرين قائد الأمين أطيب الطيبين وأطهر الطاهرين مولانا ومولى حبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين قال الله وحده لا شريك له أشهد أن محمد عبده ورسوله أعوذ بالله من الشيطان بسم الله الرحمن الرحيم قل بفضل الله وبرحمته ذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون صدق الله مولانا العلي العظيم ان الله وملائكته يصلون يا ايها الذين بلند آواز درود شریف پڑھو اللهم صل علی محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم انك حميد مجيد مجھے پیارا دوستو بزرگو بھائیو سبحان اللہ کا دعا ہے کہ رب شاء اس سب کی دل کی مرادوں کو پورا فرمائے تن خرچ کیا تعاون کیا محنت کیا اللہ ان کے اجر ثواب انعام عطا فرمائے آمین میلاد ملائن اسا ایمان وارن جلا روح جی غذا ہے سبحان اللہ مدینے والے سا محبوب جو میلاد ملائن راحت ہے کہ مال ملن تے خوشی تھی کہ دنیا ملن تے خوشی تھی کہ پیسوں ملن تے کہ پٹ جمن تے کہ اولاد تھن تے کہ شادی تھن تے کہ گھر بنی ائی بنی ملن تے خوشی تھی پر مومن کے مدینے والے سائیں دے اچن دی خوشی تھی سبحان اللہ سبحان اللہ اساں دے لا سبنی کا ولی عید ہی مدینے والے سائیں دی آمد جو دے سبحان اللہ سمجھو تا کہ سبحان اللہ سبحان اللہ اللہ دے پاک کلام قران مجید فرقان حمید مجا جے کا ایت نے فقیر تلاوت کی انہوں نے اللہ تعالی ارشاد فرمایا قل بفضل اللہ سبحان اللہ فرمایا مجھے محبوب جنہیں تمہاں تے اللہ جو فضل تھے جنہیں اللہ جی تمہاں جی مطمئن رحمت تھے فَبِذَالِكَ فَلْيَفْرَحُ پو انہی فضل اے رحمت ملنتے بھلی تا خوشی ملائیو فَلْيَفْرَحُ خوش تھی نہ کہے خوشی ملائی نہ کہے عجیب گال آئے جو قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ اپنی جگہ دے فرمائے تو ان اللہ لا یحب الفرحین بے شک اللہ گھنی خوشی ملائن وارن کے پسند نہ ہی کر دو فرحان تھن وارن کے فرحین کے گھنو تماشو کرن وارن کے گھنی خوشی کرن وارن کے اللہ پسند نہ ہی کر دو
फरहीन सदबो आ एड़ी खुशी करण जेमे वक्त जो ज़िया हो जे तमाशो करण सही मुजा दान करण जे शादी में थी दुआ ना गायन वजायन करण नाच गाना करण उनमें खेल तमाशो करण दीन विसरी वे दुनिया के पोया इन के सदबो फरहीन मानो पने विंदरो जे लाले करे कुरान खेले तो को वक्त के कढी चोरी कला कर मा को मानो का रांद के दे यो सुन्नत आ साईं करीम जी साईं करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम साहब अकरम में कुश्ती कराईंदा हो या दौड़ जा मुकाबला पराईंदा हो या साहब में समझो ता तीरंदाजी कराईंदा हो या निशाना चुटराईंदा हो या साईं करीम अजायो वक्त बर्बाद कर अल्लाह जे कुरान फरमाए रब इनन के पसंद नाही कंदो फरमाए मुजा महबूब तू जिदे कुरान मजीद में कुल लफ्ज अचे ते इन में ताकीद दी माना हुंदी आ का गाल जे का गे जुमलो चवणो आ उन में ताकीद पैदा कयो वने उन में मजबूती पैदा कयो वने जी अल्लाह तआला फरमाए कुल हुवल्लाहु अहद महबूब चवीन त अल्लाह अकेलो आहे गाल अहमियत हुई ना अल्लाह जी तौहीद वडी गाल आहे अग में ताकीद आए किते अल्लाह तआला फरमाए कुल पहिरां ताकीद फरमाए रब ताकीद कई चओ मुंहिंजा महबूब जो गौर कन तुंहिंजी उम्मत वारा अल्लाह मामूली हुकुम नथो करे हिकु अज़ीम हुकुम फरमाए फजुल وَبِرَحْمَتِهِ وَرِي ٹرون تاقید اللہ فرمائیو اے جنہیں اللہ جی رحمت تھے ٹرے تاقیدی گالی فرمائے اللہ فرمائیو چاو محبوب جنہیں تمہیں جمتا کو فضل تھے جنہیں تمہیں کی کہا رحمت ملے فَبِذَالِكَ فَلِيَفْرَهُ وہ انہی تے بھلی تے خوشن ملھائیو بھلی تے فرحان تھی ونیو بھلی تو خوش تھو بھلی تو دنیا کے بدھائے تے رب فضل کیو ہے سبحان اللہ وہ خیر مما یجمعو بھلی چوتھی تاکید اچی وے تے جمع کرے بینک بیلنس ٹھائے جڑی کے چوندے تے وڈو بھنڈارو وٹ تو نے لکھا ہے رکھو پیسہ سبحان اللہ پیسہ جمع کرے رکھنا لکھا ہے رکھنا اللہ جو قرآن تو فرمائے جمع نہ کیو جے کو تو لکائے رکھو لکائے لکائے گنے گنے تو آپ انہ کا بھلو وا تا اللہ دی رحمت ای فضل ملن تے خرچ کیو اللہ انیا برکت متا کندو سبحان اللہ سبحان اللہ عمومی طور تے فضل ای رحمت ما مراد چاہے اللہ جو قوب فضل مہربانی تھے انعائیت تھے سمجھو دا مثال طور بھلا کپڑا پاتے ہی تو شکر ادائی نہیں کر سٹھا کپڑا اللہ تعالیٰ دینا ہے اللہ تو کہ کتے عزت دینی یا مورے وارا تو انہوں تے خوش تھی عزت والی نعمت کا نا ذلت کا انہوں کا پوچھا کہ وہ جے کہ ذلت میں حجا ہے ملک جو وزیر اعظم ہوئے وہ جے جیل میں بھی ہوا ملک جو صدر ہوئے ذلت ہے نا عزت اللہ دے ہتھ میں آئے عزت ملے ہی اللہ دے فضل اللہ تما خوش تھی نا کہو پٹ جمی اولاد جمی ابو اما حیات ہیں یا اللہ دی رحمت ہیں ان تے خوشی ملائے اللہ بھلی سواری دینی ہے بھلی نوکری دینی ہے خوش تھیو دنیا وارن کے بدھائیو یہ نہ تے جو بے شکرا بن جی ونے اللہ تو فرمائے بے شکرا تھیندو دنل نعمت کھسے وسلو سان فذکرونی اذکرکم مکھے یاد کیو میں تما کے یاد کیا
वश्कुरूनी वला तकफुरून मुझा शुक्र गुजार बाना जो मुझी नेमतन जो इनकार न कयो जेका नेमत मिली उन जो शुक्र अदाई कयो मुनकिर न थियो पुछा करी न कते ही न शुक्र जो साह कई पासे में वे हजार सूर बुधाए जेड़ो सची दुनिया जा सूर मोरे वारे जो मथे ते सुभान अल्लाह पासे वारे का दास्तान खोले पुछा कर ओ अब नौकरी में भली अदस घर में तो सुखे बैठो अल्लाह रिज़्क बिनो अदस औलाद बिनो अदे नेमत बिनो अदे पुछा के साईं बस छा के प्रतवान पर ठाट कोंदा पैसा तो खड़ी दो बचा पर पूरी कोंदी पर अल्लाह तो नहीं पूरी करे गाने इमरान खाने के गाने में नजर महंगाई करे जड़ी ये थी जब इन्हें भी महंगाई का अगर मैं तू शुक्र कर दो ये अगर मैं वो सागे वो हाल हुए जब कोई ये रहा है समझो तो आले को ना अल्लाह ने कुरान जादू करना लेकिन शकर तुम लहदी दन न कुम जिकर तमाम मुझा शुक्र गुजार बाना बन जो तमाम अल्लाह जरूर बिल जरूर तमाके बताए दींदुस कुरान नेमतुन जे इजाफे जो हिकड़ो सबक दिनो आए बस दिनो आए तमा शुक्र गुजार बाना जो थोरे घणे जे शुक्र कर मुजा मौला तुजा एहसान इज्जत जी जिंदगी दिनई बस लुकमा हिलार जा खाराई मुजा मौला तुजा एहसान रब तो फरमाए मुजो शुक्र कर लअजी جنكم ما اللہ تو کے ضرور بل ضرور بتائیں دوسے سبحان اللہ مری جو سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ یہ تے تھیو عام نعمتوں سبحان اللہ پٹ دی نوکری دی بنی دی پیسے دی خوشی شادی دی خوشی سائیں دا گھر دی خوشی یہ تے تھیو عام گالیوں پر اللہ جے کو فرمائے تو اتما مراد چاہے بے فضل اللہ و بے رحمتی فضل ما مراد چاہے اے رحمت ما مراد چاہے بزرگن فرمائے فضل بے مدینے وارو سائیاں تا رحمت بے اللہ جی مدینے دو تاجدار وارے جے تریوم رب نعمت انہی ہوئے جے کیب اللہ نعمت متا کہی ہوئے پٹ ملیا تو محبوب جی صدقے اولاد ملیو تو مدینے وارے جی صدقے عزت ملی شہرت ملی پیسو ملیو ناموری ملی گاڑی ملی منی ملی بنی ملی اولاد ملیو گھر ملیو این سبنی میں مہربانی اللہ جی حبیب مدینے سبحان اللہ سمجھو ذاکر موتا سمجھو سبحان اللہ اللہ فرمایا کوئی محبوب آیا مدینے جو تاجدار آئے محبوب مصطفیٰ کریم گورے وارا تو کے ملیا محبوب مصطفیٰ جڑو نبی ملیو کہ موسیٰ ملیو کہ عیسیٰ روح اللہ ملیو کہ نوح نجی اللہ ملیو کہ آدم صفی اللہ ملیو کہ داؤد علیہ السلام ملیو سلیمان علیہ السلام ملیو حضرت یوسف امتی کو اسحاق علیہ السلام جو امتی کو یعقوب علیہ السلام جو امتی پر تو خوش تھی جو اللہ تو نے متا وڈو احسان کیو ا جو تو کے مدینے وارو سائیں نبی کرے بنو اتھیں سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سمجھو دا کہ منا سمجھو سبحان اللہ سبحان اللہ بڑی خوش تھی بڑی خوشی ملا کو راضی تھے تنے خوشی ملا کو ناراض ہے تنے بھی میلاد ملا سبحان اللہ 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 احمد عربی آیو خوشیوں ملایو مومن مسلم احمد عربی آیو دکھ ڈولاوا داتر لاتا جام مکے میں جاؤ
او مومن تا میلا تو ملائن پنل جا تھا گائن گائن مدنی جا تھا گائن گائن من کرم گا مہل کرم گائن پر تجو خرچ سجایو او دکھ ڈولاوا ڈاتر لتھا یا ممکے میں جاؤ پڑھو محبت سے پڑھو صلی اللہ علیہ وسلم بھی جگہ اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں ارشاد فرمایو تذکروا نعمت اللہ علیکم اے ایمان وارو اللہ تے نعمتوں کیوں ہیں جے رب تجھے متا احسان کیا ہیں جے اللہ تعالی تجھے متا نعمت کیا ان جو مانن میں ذکر کرے بدھا سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ بڑے بڑے مارے او تھاری سنوئی پائے دے سبحان اللہ محبت سبحان اللہ جے دسی اللہ ذکر کرونا گالیوں جو نعمت اللہ علیکم جکے تو تے اللہ نعمتوں کیوں ہن رب تو تے احسان کیا ہن ان جو ذکر کر ان جی گال کرے بدھا مانن کے دس تا او ادا مجھے متا اللہ ہے احسان کیوا ہے تھوڑا کیا ہن اے مہربانی مجھے مالک رب کیوں ہن جو ذکر کرے بدھائیں یہ گناہ نہیں یا بدائی نہیں یا تکبر نہیں بلکہ قرآن جو حکم آئے بدائی سا نہ بدھائیو مجھڑوں کے راہے ہی کونے کو یہ نہ بلکہ یہ جو اللہ مجھے احسان کیوا رب مجھے احسان کیوا جو ہی نعمت دنیا تھی گھرڑوں پہنچو ڈنو تھی اللہ جا احسان رب سواری دنیا رب جا احسان اللہ عزت دنیا رب جا احسان پٹڑے ملو اللہ جا احسان رب جی شکر ادائیگی کندے نعمت جو اظہار کر اللہ تو فرمائے ماں کے پینا ہکون جا ڈہون عطا کندو سا نعمتوں تے جے کے ملوں اللہ جا احسان تھیا پر قرآن فرمائے لقد من اللہ علی المؤمنین البتہ تحقیق اللہ تعالی مومن تے احسان کیوا نعمت کیا فضل کیوا تو اذ بعث فیہم رسولا رب تو تے احسان کیوا مورے وارا اللہ تو تے احسان کیوا جو اللہ تو توہاں کے دنو آئے یوں اللہ احسان کیوا رب تو فرمائے احسان مدینے وارو سائیں آئے ذکر خوشوں
हुआ चमो करे रखी लिकाए रखी पर मुझे यार जे अचन ते खुशी मल्हा खर्च करो चमो करण का फलो थई तो मदीने वारे साईं जे अचन ते खर्च कंदे ता अल्लाह ताला इहो नी वधाए अता कंदे رحمت للعالمين سمورن جہانن جلا پنجی رحمت بنائے موکلو آئے سبحان اللہ سجے کائنات جلا رحمت آئیں زمین و آسمان وارن جلا رحمت آئیں ننڈڑی رحمت نہیں عام رحمت نہیں مدینے جو تاجدار معمولی رحمت نہیں وہ تو قرآن فرمایو بھلی ننڈڑی رحمت ملے تا ان تے بھی خوش تھو ان تے بھی خوش ملایو پر جڑے عالمین جی رحمت تو تھے مکھے ملی مورے وارا جہان جلا نبی آئے نبیان جلا بجے کو رحمتا تا رسول جلا جے کو رحمتا اوہ نبی اساں کے ملو سو محبوب اساں کے ملو تو چھو محبوب نبی جے اچن جو اساں خوش ملائیو اللہ تعالیٰ محبوب جے صدقے بین امت تے احسان کیا حضرت سیدنا ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ تو فرمائے انصاری صاحبی ہو مدینہ منورہ جو جیدہ مدینہ جا یہودی دعاں گھرندا ہویا جڑے کے مصیبت میں ایندا ہویا عرب یہودیوں سان جنگ کندا ہویا مولا جو اچن وارو نبی آئے جے آخر الزمان مجھا مولا انہن جے صدقے انہن نبی جے مہربانی سا انہن جے واسطے اساں کے فتح دے دکھن کا بچا دردن کا بچا پریشانی کا بچا محبوب جو وسیلو اٹھی دعاؤں گھردا ہویا مدینے جو واسطو وجھی اللہ وٹ عرض کندا ہویا ایں جا دعا گھرندا ہویا رب قبول کندو ہو مدنی جو وسیلو وٹھندا ہویا جڑے دکھ اگین تے ایندا ہویا سائیں جو وسیلو وٹھندا بیڑا بڈل تنی جا ترندا بیڑا بڈل تنی جا ترندا قرآن میں اہڑو اشارو جے کو سارے جگ جو سہارو گھوٹ مدینے وارو جے کو سارے جگ جو سہارو گھوٹ مدینے وارو سو پرور پاک جو پیارو وہ گھوٹ مدینے وارو جو سارے جگ جو سہارو وہ گھوٹ مدینے سبحان اللہ بری جو سبحان اللہ سبحان اللہ
سبحان اللہ جے یہودین دے متھاں بھی مہربانی تھی سگے تھی وہ تے منکر ہویا وہ تے سائیں دے نہ مندا ہویا دسی وائی سی شان سمجیب منکر بن گیا خبر ہوئے دے اللہ دے نبی سیدہ بی بی صفیہ ام المومنین صفیہ رضی اللہ تعالی عنہ انہوں نے جواب کوئی یہودی ہوئے سائن بھی سائن کریمان کی عرض کرے یا رسول اللہ اکڑے دے آرے منن ڈی ہوئے سائن کریمان صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اعلان نبوت فرمائے ہوئے ہو جلے ہجرت کرے آیا تو مجھو پیر اے مجھو چاچو گھر میں آیا کس آگا لائن لڑو پریشان ہوئے مجھو پیر لڑو پریشان ہوئے ہو پریشانی جانو کہ کیسا گل آئے نہ پیو کیسا بولا آئے نہ پیو مانن دی ہوئی اس اب بے کے لاغو بنن دی ہوئی اس مانچو تا موسا گل آئیں دو پر موسا بننا گل آئیں خاموش تھی گھر جے سان میں چے وئی رچو مانچو تا سب بچھائے تھوڑی دیر گزری مجھو چاچو آئے سو پریشان ہوئے ہو بیاتی آیا انہن کے بڑے مجھے چاچے مجھے پیو کا پچھا کئی تہیر جو نسی آئی خبر پی مات جوان جو تر نبی ای ہوئی آئے بی بی سان فرما تا مجھے اپے چھے اس ماں قسم سو کھڑا جے کے بنشانیوں اسا کتابن میں پڑھو ان سوئی رسول ہی ہو مصطفیٰ محمد کریم آخر زمان نبی آنے پان میں مشور تاکن پچھا سلا ہوا حلو بلا مسلمان جاؤں دل میں محبت آیا عداوتا جو سینے میں محبت نہ ہے عداوتا مرندہ سی پر کلموں کو نہ پڑھندہ سی رب نصیب نہ کیوں نے محبوب جی عداوت میں مریویا سنیانن بپیا خبر بوین دلیلن سامنن پیا تا ایو نبی یا ایوی آخر زمان نبی یا پر موت واقع تھیو ایمان نہ ملو یا ساگی رمشد جی مولوی دی بائے محبوب جی ملاد جی محبوب جی اچن جی خوشی جی خبر بچن حرام نہیں شرک نہیں بدت نہیں پر کیوں ملائن سجی زندگی جو فتوہوں دنیو اچن ہنے شرم کا کند ہیٹھ لگا پیائن پر بھاگوارو آسنی اپے اللہ کا سکھیں دو سکھیں دو آدم محبوب جو ملاد ملائن دا سکھیں محبوب جی میلاد جو جلوس ان مولوی کے حرام تو لگے باقی کراچی کا مکی اسلام آباد تائیں دھرنوں ہیں جلوس ان جائے سا ہاں ساو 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 جنڈو میلاد جو سائن کریم جی محبت جو جی نشانی ہی ہو جنڈو ان حرام باقی پٹا پٹی جنڈو ان یا ولی سا اللہ دھرنا ہن جائز نہ ہن سائیں مجا جلوس کڈن میلاد جا جائز نہ ہن مرحبا یا مصطفی چون جائز نہ ہن تجھے مولوی جو نہ رہن جائز ہے تجھے مولوی جلا زندہ باد جو نہ رہنی جو کرسی جلا ٹھیک جلوس کڈن جائز ہے نے ما چوان تو تو کرسی مبارک ہو جے تو کہ دنیا مبارک ہو جے انشاءاللہ عاشق تم محبوب جے اچن جا کی تنگائیندا رہندا حضور آ گئے حضور آ گئے ہیں حضور آ گئے فلک نظاروں زمین کی بہاروں خوشی سب مناؤ حضور آ گئے اٹھو غم کے مارو چلو بے سہارو خبر یہ سناؤ حضور آ گئے ہیں انوکھا نرالا
وسیم شان آیا شان آیا وہ سارے رسولوں کا سلطان آیا ارے کج کلا ہو ارے بادشاہ نگاہیں جھکاؤ میرے حضور آ گئے فضاؤں میں نغمات ہیں مرحبا کے آیا رہا نبی کے گدا سب ایک دوسرے کو گلے سے لگا ہو حضور آ گئے نبی کے گدا سب ایک دوسرے کو گلے سے لگا حضور آ گئے ایک رو دفعہ گجی چورایا حضور آ گئے محبت سے دل سے جو حضور آ گئے حضور آ گئے ہیں حضور آ گئے ہیں حضور آ گئے میلاد ملائن خود مدینے والے سائیں محبوب جی چاہے مدینے والے سائیں جی میلاد ملائن چاہے مدینے والے سائیں محبوبن پانچ جمن کی خوشی پان کئی جیڑی تیڑی خوشی نہ کئی واہ خوشی کئی مولوی جی اڑی حدیث موت پوندی اردو میں چاہتا ہے تا میٹھا میٹھا اپ اپ کڑوا کڑوا تھو تھو جے کا پنجے پھڑ دی میں گال اچے تے ڈڈ نہیں چوندا بھائی جے مر پان پھسدا پوری مو لکائی دا ہاں اج سے ملے چے پیو تے اکڑو ایو دھرنے جو کہ ویڈیو مڈے موکلی یہ موبائل میں پیا دی چیں تے مدینے وارو سائیں اج نیاپو کیو دئی تے فضل الرحمان کے چے جو تے بیٹھو جی جیسی نفاذ شریعت نافذ نہ کری ماں مصطفی تو سان کہدا ول سائیں دے تے تو نے نیاپو کرنا ہے اللہ ہر کئی مان بھگڑا تا ونے بیا صدرے کرے کو کیے وے یار خواب تھا بیان دے سجی زندگی سنن جے خوابن تے کہن اعتراض محبوب کریم دی زندگی تے اعتراض کہند محبوب حیات نہ ہے اج سے مجھا خواب پیا دا بیان دے مولا بڈی نہ چھو مری نہ کی اللہ اکے اکڑی گالا بے شک کہ میلاد نہ کھاؤ کان کھان ہلالا میلاد کھان حرام ہے اذن مرشد میٹھو پیر فرمائے اڑے مولا کام ہلال کی تو کو گدا ہلال کریاں تو پیٹ تو بھری جائی اللہ حق ہاں یار ہاں سبحان اللہ سبحان مرشد میٹھے پیر دا سبحان اللہ اساں تے سائیں جو میلاد ملائیں گا انشاءاللہ آو با انشاءاللہ درود پڑھو تے حدیث بدایا صلی اللہ سنن پہ حقیق شریف میں حدیثا
امام بیحقی رحمت اللہ علیہ پڑھے سنن میں حدیث جو کتاب سنن بیحقی امام بیحقی رحمت اللہ علیہ روایت آندی تو مجھا لجپال نبی جدے ہجرت کرے مدینے پاک پہتا محبوب کریم اعلان نبوت کا بعد میں مکے پاک کا ہجرت کرے مدینے پاک پہتا محبوب کریم بکرا گھرایا چھلا بچھلا گھرایا نا سائیں کریم انہوں نے متا ہت فرمایو اے فرمائن تا انہوں کے ذبح کیو یہ مجھے عقیقے جا مجھے جمن جی خوشی میں بکرا ذبح کیو انہوں جو ننگر پایو وہ پان بھی ننگر کھاتن پانچے اصحابن کے بھی ننگر کھارائن حدیث جا لفظین حق نبی صلی اللہ علیہ وسلم بعد النبوت سائیں کریم اعلان نبوت کا بعد پانچو عقیقو پان ملھایو آئے اب عقیقو چھاکے چھے بوا جان مولے ری جو عقیقو چھاکے چھے بوا عالم سگورا ویچھا ہندہ عقیقو چھے بوا تب پٹر جمیں آنیانی جمیں انہیں جو مچھو اوڑ جے بار پوجر انہیں جے وزن کرائے جے انہیں جے وارن دے برابر سونے چاندی اللہ دی راہ میں خیرات کجے انیانیاں تے ہکڑو بکرو پٹرا تے ببکرا انہن کے ذبح کجے اللہ تعالی دے حبیب دی سنت عقیقو کرن پٹ جمے انیانی جمے جمن دے خوشی میں عقیقو کجے یا سنت مصطفی ہے محمد کریم پنجے جمن دی خوشی ملائی ہے محبوبن کریم جو عقیقو حضرت سیدنا عبد المطلب سنن جے ڈاڈے سائیں کریم جے ولادت خان ٹے ڈیے تے کرے چھڑو بعد رواد میں ٹے ڈیے بعد رواد میں ستے ڈی عقیقو کجے یا ٹے ڈی کجے یا ستے ڈی کجے یا 21 ڈی کجے ان ڈیے میں موقع نہ ملے او زندگی میں کدی بھی بچے جو عقیقو کرے سکو تھا جمن ہن سائیں کریم جو عقیقو تے سنن جے ڈاڈے اگے ہی کیو ہو ائی روایت میں اچے تو تے مکے پاک میں اڑو دھام دھوم سا عقیقو کینچو نہ ملھایو ہو جڑو حضرت عبد المطلب مدینے والے سائیں جو عقیقو ملھایو ہو سبحان اللہ ہری جو سبحان اللہ سبحان اللہ ہاں یار ہاں عبد المطلب کی بشارتوں ملی ہوئی تو جو بھائی تے جو کو پوٹو جمندو حضرت عبداللہ دے گھر میں یو عام مان بچو نہ ہوندے اللہ جو نبی تھے اگے میں حضرت عبد المطلب کے خبر پئی ہوئی وہ حضرت عبد المطلب حضرت عبداللہ کی وفات کا بعد میں سائیں کریم کی پرورش پالنا جیسی جیرو ہو پان کئی ہوئی سمجھا تھا پان کئی ہوئی خبر ہوئی اللہ جو نبی اگے میں ایمان ہوئے وڈے دھوم دھام سا کی کو کہو ہے پر ہانے جو محبوب ہجرت کرے آیا باوجا 53 سالن دی عمر میں پنجو عقیقو پیا ملائیں عقیقو تو تھی ویو ستے نہیں تھی ہے ہے جو کو بکرا سبا کہن ننگر کہن صحابہ کرام کے جمع کہن انہی نے سبب چھا ہو مدینے والے سائیں کے خبر ہوئی تے اڑا منکر تھیندا جے کہ مجھے جمن جی خوشی تے ناراض تھیندا انہن جلا حجت قائم کہن بلا مولوی چوے تو تے عقیقو ملایو ویو میلاد نہ ہو مٹھا ما چو چوا بلا جے عقیقو ہی ہو تے سوف جمن جی خوشی میں تھیندا ولادت جی خوشی میں ملایو ویندو جمے انہن جی خوشی میں عقیقو کبو سائیں کریمن پہنچو میلاد پان ملھایو تے مدینے والے سائیں ملھایو چھجو مورے دے عاشقن کے تے بھلی تیار جو میلاد ملھائے دکھارن سبحان اللہ سنن نسائی شریف حدیث ابی حدیث سنن نسائی شریف حدیث مجھے لگ پال نبی ہکڑے دہاڑے پنجے گھر میں بیٹھا ہویا باہر مسجد نبوی میں کچھ صحابی پان میں گفتگو پیا کن کچہری پیا کن کچہری ہلے پئی
ان میں اللہ جی توحید پہ بیان تھے ایں مدینے والے سائیں تے اچن جی گال پیا کر تسا گمراہ ہویا سی خاطی ہویا سی سائیں آیا تے کرم تھی ویا مہربان محبوب آیا جان چھٹی بت پرستی کھان جان چھٹی اج اللہ جی توحید کے منوں تھا رب جی عبادت کیوں تھا یہ گال بیٹھا پیا سبحان اللہ ابا اساں بھی یہی گال میلاد دی میں فلمیں یہی گال کہ نا سائیں آیا جگ روشن تھی ویا محبوب آیا گناہ ختم تھی ویا اڑن جو آثار آیو یتیم جو یار آیو رحمت للعالمین نبی آیو حق وارو نبی آیو نور وارو نبی آیو قرآن کھنی آیو فرمان الہی کھنی آیو یہی گال جتا اج میلاد دی مجلس میں تھی تھی سائیں مسجد نبوی میں صحابی بیٹھا پیا کن تدیر گزریا مجا لج پال نبی مسجد نبوی میں داخل تھیا ہن سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سائیں نے فرمایا چھا پیا چو ماں اج سکون اے چھا جو جلسو سجائے او بیٹھا ہے سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ چھا جڑا بیٹھا ہے چھو بیٹھا ہے محفل مجلس چاڑی سجائے بیٹھا ہے عرض کریا رسول اللہ یو کو مقصد نہ ہوئیو تجھے اچن جی گال پیا کیوں تجھو ذکر پیا کیوں رب جی توحید پیا بیان کیوں شکر ادائیگی پیا کیوں تا اللہ تعالی تجھو امتی بنایو آئے سبحان اللہ ہاں یار ہاں سائیں کریمن یہ دسی فرمایو واللہ ما اجلسکم الا له اللہ جو قسم چا واقعی انہی کم جے لا بیٹھا ہو سبحان اللہ سبحان اللہ تو مانو منے نا اللہ کڈے پے سائیں انہی کم جے لا قسم سائیں انہی کم جے لا وے ہیرا سب چا کدا ہو رسو چا واقعی انہی کم لا وے سائیں کرے کہ یقین ہوئے صحابہ تے تے کوڑ موسی نہ گلائیندا پر تنبیہ محبوب کریم ان گال کے مضبوط کرے دعا سبحان اللہ جے ایندڑ نسلن دے لا ایو جلسو یا محفل حجت تھے دلیل تھے اے انہاں دے لا ایو دلیل قائم تھے تے یار جی گال کرن حرام شرک بدعت نہ ہے بلکہ ان میں اللہ جی رضا ہے مقصد نہ ہو مطلب نہ ہو بس انہی کم جے لا ویٹھا ہوا سی سائیں کریم نے فرمایا ہیر ہیر جبریل موٹایو ہیر ہیر جبریل پیغام کھنی آیو ہو یا رسول اللہ مسجد میں تجا کچھ صحابی بیٹھا ہیں خبر نہ ہے کیڑی گال تا کن پیا پر ان اللہ یبائی بکم الملائکہ بے شک اللہ تعالی ملائکن کے یہ محفل دکھارے فخر کرے رہے ہیں محفل سجائے بیٹھا ہے چمن چاہتا یا رسول اللہ خبر نہ ہے محبوب تنے قسم دے پیا پوچھا کن چھو بیٹھا ہو صافی مجلس چھا جی سجائے بیٹھا ہویا محبوب دے سنا جی تعریف جی میلاد دی گال پیا کن میلاد جو تذکرہ پیا کن سائیں دے اچن دی گال پیا کن جکا سنی پے میلاد دی محفلن میں کندا ہیں سائی گال صحابی مسجد نبوی میں وہی پیا کن تے اللہ جی نبی فرمایو تے ملائکن کے رب دیکھارے ان محفل تے فخر پہ کرے تو واہ واہ جو مجھے نبی جا امتی مجھے محبوب مصطفیٰ جی تعریف کر رہا ہے سبحان اللہ بری جو سبحان اللہ سبحان اللہ سمجھے گال والے کو سمجھی بے شک تیری گال محبوب میلاد ملائیں بھی گا تم محبوب جے میلاد دی محفل سجائن تے
اللہ پان فخر کندو آہے سنن نسائی دی ریزہ بلانے حدیث نتو منی دا کتاب ماں کدھی چھلے کدھی جدی آلا کوچ کھنی چون دو سچوئی جے حدیث منی تو تا کتاب میں آہے تا منیوں پوندی تا حدیث سچو آ ایسائی جے ملا دی تاریف جی میں فل سجائن بو حق گو آہے شکل مکے میں وہ عورتوں نے ڈٹھیوں ہوئیوں پہلوں دفعہ مون عورتوں کے ڈٹھو ہو مان ڈٹھی ویس کیر عورتوں رات دے نہ بیگا تے من مجھے گھر میں آئیوں ہن انہن جو او آمنا پریشان نہ تھی اسا جنت جو حور آئیوں تو کہ مبارک جن دے لائیوں آئیوں تسائے سن کبرا میں مان جلال الدین سیوطی رحمت اللہ علیہ روایت علیا تو سائن تھی فرمائے تو مجھے بچڑے جی ولادت تے آسمان جا ملائک لہی آیا گھر تے روشنی تھی وئی تارا جیں چمکن لگا ہے تارا پیا چمکن یہ پیو محسوس ہے جن تارا کریم جے گھر میں جی پوندا سبحان اللہ اے دھیان دے مڈے اللہ اے مسجد دے مرچوں لگی پیندیو نا یہ مرچوں اساں مابو جے میلاد دی خوشی میں لگائے ہیں اڑی سنڑی سنڑی نور جو لاٹو وری محبوب جی پیدائش تھی اللہ آمنا دے گھر میں بھی چمکائی سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سمجھو دا کنا کو نہ سمجھو مولوی دی ہر شے دو دلیل بھی دا انشاء اللہ انشاء اللہ باقی مرچو اسا لگائیں تو کہ مرچ دا لگندا سا دو کہ وا ہاں یار ہاں سبحان اللہ ہاں سس کیو لو پائی پیو نور جا چمکار تھیا جن تارا کریم جے سہن میں پوندا ماں پریشان تھی ویس ماں حیران تھی ویس خوف زدہ تھیس تا آواز آیو آمنا دل کیر نہ تھی خوف زدہ نہ تھی بگن اے اللہ جا ملائک ہن جے تجھے شہزادے جو دیدار کرن جے لایا ہن جائیں ایک بازی آواز پیو اچھے جو کو مجھے مرشد دل پر سائی فرمائے مرحبا مرحبا دل روبا دل روبا مرحبا مرحبا دل روبا دل روبا او با تو جو اچھڑ بھتا بھورا تھیڑ ہی تو جا موجزہ خوشی تھی سوچ میں مرحبا مرحبا او چند چاند کی نہ کر سچا تھورو سفر سو ہے کر سوچ رہا ور تو باد سبا سو ہے کر سوچ رہا ور تو باد سبا مرحبا سپنا تو پان تھو مرحبا سبحان اللہ گال ونیا نے سبحان اللہ سبحان اللہ
سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ حتیٰ کہ سائیں کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت تھی علامہ ابن اسحاق پنہ سیرت کی کتاب میں یہ روایت آندی ہے تو شام ملک جو ایکڑو واپاری ہوئے جو کو اہل کتاب ہوئے ہو توریت زبور انجیل جو عالم ہوئے ہو تجارت سانگی مکہ میں آئے ہو تجارت تھی مکہ بات میں آئے ہو مکہ میں بٹے دہاڑا رہے ہو او اوہ رات وائی جے رات مجھے لجپال نبی جی بلا تھی آئے ان رات میں صبح جو سویر اوچھو مکے وارن کے جمعو کہیں اے مکے وارو بدھائیو تمہاں جے گھرن میں کو اولاد چھو وا کو پٹڑو جاؤ وا کہنی پیدائش تھی آ کو عجیب انوکھو واقعو پیش آئے وا ہے سب نے جواب دنو خبر نہ ہے کہ پچھا کہو مکے معاملے دیتا ہے تائیں پہنچنو ان من پچھا جا چا کرائی حضرت سیدنا عبد المطلب سا ملاقات تھس ان کے چیت بدھا تجھے خاندان میں کتے کو پٹ جاؤ وا تھی ہاؤ مجھو پٹڑو جاؤ وا نام محمد رکھو اچھوا آئے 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 آ رہا جی ہر مکہ کنے جی زیارت کرا آئے سائن کریمن کے گھر میں آئے محبوب کریمن کے حضرت سیدنا عبد المطلب رضی اللہ تعالیٰ عنہ دیکھا رہے ہو انہیں یہودی عالم چھاکے ہو تو محبوب کریمن کے کھڑی پٹھی مبارک تا کپڑو ہٹائی تپویا وارن جو بچھو ہوئے جیتے محمد رسول اللہ لکھلو ہوئے مرتے جمعی نہیں دا کرے ٹھکری پیو بے ہوش تھی گو حضرت سیدنا عبد المطلب انہیں کے ہوش میں آدھو جنہیں ہوش میں آئیو تا رون لگو حضرت عبد المطلب پچھا کے اس تچھانا رنو ہی کیڑو سبب با جیت اسا سوچو پیا تپنی اسرائیل وارن تے رب مہربانی کندو پر بنی اسرائیل کا اللہ نعمت خسے ورتی آخری نبی او عبد المطلب اللہ تجھے گھر میں پیدا کیو آئے حجرے میں ویٹھل ہوئے سے تجارت سانگے پانے کافلے میں ویٹھل ہوئے سے اچانک مکھے نور جا چمکار نظر آیا ممکو شاہ روشن جٹھو ہکنے پاسے تھا آسمان تا نور لہے پہ کرمال سجنے کھپے پہ ونے اوہے نشانیوں جکے توریت میں جکے زبور میں اے انجیل میں پڑھیوں ہیں میں سے سموریوں نشانیوں کے اج رات مکہ میں نظر آئیوں مجھے تا اج کا معمولی گال نہ ہے جے نبی جو سالن کا وٹی اسا کے انتظار ہو سو مکہ میں پیدا تھی چکو آئے وہاں گواہی تو جانتے یو محمد مصطفیٰ کریم آئے خبر ہوئی تو محبوب جو میلاد تھیڑ ہوارو سبحان اللہ تیرے ہجرت کرے مدینہ پاک آیا مدینہ شریف یہودی جو ٹھکان ہوئے گھنا یہودی رہتا ہوئے یہ روایت اب امام ابن اسحاق پر سیرت میں آدیا یہودی گھنا رہتا ہوئے یہودی جو بستیوں ہوئے ہکڑے دیارے مجھا محبوب کریم ونجن پیا مدینہ کا باہر نکتا اچانک ہکڑے یہودین جے کنیسا عبادت کا تے بھر میں گزر چوا مجھا محبوب کریم بھون کنیسا جے اندر ویا اندر گھری ویا تے ہکڑو وڈی عمر وارو یہودین جو عالم ہوئو سو توریت شریف پڑھائے پو سامو مانو بیٹھا ہوئے سے انہیں کے پڑھی پیو بتھائے توریت تلاوت پہ کرے توریت جو درس پہ دے پڑھندے پڑھندے اچانک توریت میں مجھے نبی جے شان جی آیت آئی آئے محبوب ہر برود کنیزہ میں کون بھی آگیا نا اجی کینی تقدیر بدلائی آئے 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 سائن کریم صلی اللہ علیہ وسلم
کنیسا میں بیٹھا ہویا یہودیاں نے توریت پڑھائے پیو جن مل سائیں دی تعریف آئی تا چپ تھی ویو خاموش تھی ویو گالائے نہ پیو تا کیے بتایا سائیں بسامو بیٹھا ہے کیے تعریف کیا تیے بس بس بیان کندس سامو بیٹھ لین خبر پہ جیوی لی تیے شان مصطفیٰ جی آیت آئے سائن کریم نظر کرم فرمائی مسکرائے فرمائن تھا پڑھ پڑھ نالو وٹی چون تھا پڑھ مانن کے بدھا تھا رب چھا تو فرمائن چاہے تجھا طریق چھا تو لکھے چھا لکھو تھی مجھے بارے میں تتا کرے چی او محمد مصطفیٰ طریق سجو تو تنی صفت واکھان میں بھرو پیو آئے وہ اکھن گھر لگو آ وڈے ہواں سا نری جی صاف کبھی آ پیار تھیندو آ ماڑو یہ کھنکی وا آیت پڑھے توریت میں وہ صفت پڑھے تو ایکڑو محبوب اچن وارو آ جکو ایکڑی قوم جے لا اللہ دے طرفا پردو ایں پناہ بن جیندو پردو پناہ بنجیندو یہودی چو یا رسول اللہ انما مراد بیو کون تجھی ذات وا سائیں کریم مسکرائن لگا سائیں جن جو کھلیا تو نبو تو مرکن جو بٹھو کھلن جو بٹھے تو بے اختیار زبان ما جائے تو اشہد اللہ الہ الا اللہ و اشہد انکا محمدن عبدہ و رسولہ ہائے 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 یار ہا توحید دی گواہی تو جائے تو اللہ جو بانو ہے رسول ہے سبحان اللہ کلمہ بھرے مسلمان بس کلمہ بھرے دنگ کہیں انہاں موت جی وس ہائے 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 کتنے نصیب وارو ہے ہائے ہائے بے شک ہر ایو مانو نہ عبادت کئی نہ روزہ رکھے نہ حج ادا کئی نہ زکاتوں نہیں بس ہکڑو دفو محبوب کریم کے دس ڈٹھیں مرکن دے دسی کلمو بھری اصحابن میں نالو لکھرائیں روایت میں اچے تو تا انت و شان بر دنیا جے ہر ولی کا غوث قطب کا بفضل آرے سبحان اللہ سائیں غلامن کے چے پنے صاحب کے دین جو جنازو کھنو ان کے غسل دیندا سی کفن دیندا سی مسلمان دے قبرستان میں دفن کر دیندا سی مہربانی کیتی ہے سائیں جن پان کلے کاندھی کیا سبحان اللہ ہائے ہائے دسو جے ہکڑی گھڑی نے ایڈو پشان ملی سکے تو بتا جن جی زندگی محبوب جی محبت میں گزرے جن جو لمحو لمحو یار کے یاد کندے گزرے مور میں چھو نہ ہو جے سندھ میں چھو نہ بیٹھل ہو جے پر ہتے وہی محبوب کے یاد کندے کندے زندگی گزاری تا اللہ تعالی ان جے متا اڑو راضی تھیندو تو محبوب جے صدقے ان جے متا احسانن جی برسات کرے چھڈیندو او مورے مارا تو بھج محبوب جو در وٹھن سکھ تو چے تھی سائیں کریمن کے پکار محبوب جی دنل راہ تے عمل کر سائیں جو بن جی دیکھار یا در چھڈ نو یاریوں چھڈ یا رشتہ کوڑا تھی یار کوڑا تھی وفادار ذات آ مورے مارا تو وا ہکڑی ذات آ جکا حسنین جے نانی دی ذات اڑو کرم اماں نہ کندوی ابو نہ کندوی اڑی مہربانی یار دوست نہ کندئی دنیا وارا نہ کندئی جڑو اماں فاطمہ زہرا جو باپ میٹھو محمد مصطفی مہربانی کندو سبحان اللہ
پیارا نبی فرمایو تمہا محمد مصطفیٰ کریم مت جے لار جے اپے دی چاہتے آیا جے ابو پیار کندو آ ابو شفقت کندو آ ابو چاہی دو آ تم جو بچوں خوشحال رہے مجھے بچے کے اللہ نعمتوں نے چاہی دو آ تم جو ہر امتی جنت جو مالک بن جی وجی اڑے محبوب مصطفیٰ کا منہ نہ موڑ اڑے نبی کا پرے نہ تھی اڑے نبی کا بے وفائی نہ کر اج محبوب جو در وٹ میلاد جو مہینو درس ہوا اے محفلوں سجائن جو مقصد ہی ہوا تمام کے سینن میں مجھے نبی کی تعلیم میں محبت اجاگر تھی تا بزرگ چندا نصیحت بدھوں تھا قران بدھوں تھا حدیث بدھوں تھا نبی دا فرمان بدھوں ایکڑے کرن بدھوں بے ما کڈی چھ عمل نہ کیں سائیں نے فرمایو تو او مانو جے کو نصیحت بدھے وری ان تے عمل نہ کرے قیامت دے دیاڑے ان کے وڈے میں وڈو عذاب ان مانو کے اللہ پہریاں پہریاں جہنم میں ان کے داخل کے ویندو جکو علم ہونے کے باوجود گناہ رکھے سمجھو تھا کہ کون سن عمل کیو نیک سائے تھو صدو راتو میٹھا پنج وقت نماز پڑھو مدینے والے سائیں کی سنت تے عمل کیو اصل یہ محبوب دی محبت سینے میں دھارو جیاں نا انارے کے پانی وندو ہت پیاسے کے گرمی دی موسم ہوجے سجو دی کم کرے رمضان جو روزہ رکھو نا جون جولائی جا رمضان ویڈھا ویڈھا گزریا ہے نا تا شام جو کی پانی تھدو بھنن دو بکری گلاس بھرے مان پی وی دو یہ محبت رکھو جی انیارے کے تھدے پانی سا دل ہو دو یہ دس مان تو جا یہ مولا علی جو ہے مولا علی شیر جلی فاتح خیبر اسد اللہ الغالب سیدنا علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالی عنہ فرمایو تکان النبی صلی اللہ علیہ وسلم احب الینا من اموالنا و اولادنا و آبائنا و امہاتنا و عشیرتنا اسد محبوب مصطفیٰ سنجے اولاد کھا مال کھا ملکت کھا خاندان کھا اب اللہ کا ودیق محبوب ہوئیو پیارو ہو جی پیاسے کے انارے کے پانی سے محبت ہوندی ہے نا اسا کے یہ مدینے والے سائی سے محبت ہوندی ہے سبحان اللہ ابا کیڑو چوے مولا علی حیدر اقرار مولا علی کو فرمایا علی دی گل منے بھی کر کون منے آئے غبدان علی دا کنا کون آئے مولا علی درس دینو سبق دینو جے مونجا آیو دل جان سا نبی سا محبت رکھنی تھی سبحان اللہ قبول ہے گل کنا کرے گا قبول ہے رکھ بھی محبت محبوبن سا دل لائے بھی